مشکل کشا کے سوگ میں ڈوبی ہے کائنات ماتم کا شور گونج رہا ہے گلی گلی دل غم سے چاک چاک ہے ہر سوگوار کا آنسو ہے سب کی آنکھوں میں لب پر علی علی ہائے مظلوم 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 علی رمضان کی 19ویں شب کو کیا تھا بیٹی کلثوم نے افطار کو بلوایا تھا چھوٹی شہزادی کے گھر بابا چلا آیا تھا اور افطار میں روٹی اور نمک کھایا تھا آئے بے چین رہے رات بھر مولا علی گھر کی مرغابیاں بھی اشک برساتی رہی ہائے مظلوم علی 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 کل سے مسجد کی طرف آ گئے جب شیر خدا ابن ملجم کو جگا کر میرے مولا نے کہا میں علی ہوں مجھے معلوم ہے مقصد تیرا ہاں مگر ٹوٹ نہیں سکتا ارادہ میرا مولا سجدے میں گئے تگ قاتل کے چلی در و دیوار حرم مرثیاں پڑھنے لگی ہائے مظلوم علی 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 ابن ملجم نے چلا دی ہے وہ شمشیر جفا رقم ماتھے پر لگا خون میں مصلی ڈوبا سب نے ایک شیر کو مسجد میں تڑپتا دیکھا مومنوں اشک بہاؤ کے ہے زخمی مولا کیسی غمگین گھڑی روزہ داروں کو ملی روئے حسنین بہت ہے مصیبت کی گھڑی باد احمد یوں بغاوت کی ہوا چلنے لگی آیا نہ مرسل اعظم کے جنازے میں کوئی چھن کر باغ فدا کیسے قیامت اٹھا دی اپنا حق مانگنے دربار گئی بنت نبی پڑھ کر پھینکی گئی آہ تحریر نبی مرتضی دیکھا کہ یہ ظلم ظالم کے سبھی ہائے مظلوم علی
مظلوم علی ہائے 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 مظلوم علی دل کی دھڑکن سے یہی ایک صدا آتی ہے حق علی کا ندیہ بات یہ تڑپاتی ہے رسی گردن میں بندھی جب مجھے یاد آتی ہے میری آنکھوں کی زمین اشکوں سے بھر جاتی ہے میرے مولا سے صدا ساری دنیا ہے جلی یہ بھی سوچا نہ گیا ہے خدا کا یہ ولی ہائے مظلوم علی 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 سرخ آنکھوں سے بہاتا ہے عزا کے موتی باپ کے پہلو میں روتا ہے بہادر کوئی جب گئی قبضہ شمشیر پہ نیت اس کی چنے آنکھوں کے اشارے سے قیامت روکی باوفا صبر کرو ہے بہت سخت گھڑی امتحان ہے یہ بڑا آئی عباس جری ہائے مظلوم علی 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 اس قدر ڈھائے ہیں جو وعد یہ دنیا نے ستم جس پہ فردوس میں حوروں نے کیا ہے ماتم کون کر سکتا ہے رضوان یہ مظلوم رقم میسم و احمد و جرار کا گھٹنے لگا دم قتل حیدر کی صدا جب فضاؤں میں اٹھی ہل گئے ارض و سما بے کسی رونے لگی مظلوم علی ہائے مظلوم علی